ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کوہ سلیمان کی ایک خاص چیز ہے اور پشتون کے بھی ان علاقوں میں جو سلیمان سے ریلیٹڈ ہیں اور بلوچ بھی انہی علاقوں میں جو کوہ سلیمان سے ریلیٹڈ ہیں. بنیادی طور پر یہ شیفرڈ انسٹرومنٹ ہے, وہ بجاتا ہے جب بھی کوئی شادی ہو یا کوئی ایسا میلہ ہو جس میں کوئی اور آدمی بھی سری بھی آ جائے تو پھر محفل لگتی ہے. آپ نے نڑ سر تو صرف دو آدمیوں کا سنا ہوگا, ایک ناڑی ہے ایک سری ہے. سری وہ ہے جو گاتا ہے اور ناڑی وہ ہے جو سے میں نے یہ شوق شروع کیا ہے سانس نڑ سر کا. میرے جو یہ سانس نکالنا ناکوں سے سانس نکالنا یہ میرا والد صاحب مجھے سکھایا. پھر بعد میں ہمارا جو شاگرد بھی بہت نکلا ہے اس کے بعد میرے ساتھ بھی آیا ہے اور سکھلائی بھی کیا ہے, ابھی بھی بہت شاگردی کر رہا ہے. یعنی چر چتو بشپانو دا غسر بنر خامخاو او چر تچ بیا د نر په اندامون کې ما کس قسم اقسام دي کنه. یو نر دا د چ غیر غی, یو نر دا د چ ستوري وسره چی, او یو نر دا د چ هغه په نر کې غاړي کې غاړي کې اړي. چونکه اوس خدا رواج بالکل ختم سوی دي خالص ما په خیال په کلاسی پلاک شاید شاز و نادر پات وي, خو په دا کبزی او موسخیل کې پیله هلم دغه شان شته. بابا په بازار تللی وي مال به هم راړی کوچنی سایز بیا راړی وینه زه کم ولم د به غټ سایز اخیستی وي مال به کم سایز راړی. جو شاعری ہوتی ہے وہ تین قسم کی ہوتی ہے, وہ جنگی شاعری بھی ہوتی ہے جو نیچر کی تعریف ہے, یہ دوسری شاعری ہے. تیسری شاعری ہے لو پوئٹری, جس موضوع پر ہو رہا ہے اس کا نام دستانہ ہے. Oh,
کرتاوی سرنانی بلای هیروی عصا کتارا و سمانی یلا جند هریه یودا مهمان بریانی یلا ما و چلا حلو مسا بریانی سمول ما میرا چلی وفیا بریانی می بیمانا سرن ایک کا نام ہے چھوٹا چڑیا کسائیں مرغ ایک کا نام ہے مزائیں مرغ ایک کا نام ہے پھر رک تتلی شیشک ایک کا نام ہے حیف آخر میں نیو میترے بھی تیل کام ہوتال بھولنی دانڈیا جو بھی تے سننے جسا حال کامی گلنی پدھا ٹال چھے کسم تا پوچھتا حال آج کیا لگتیا کالا بیکے چھے کھڑا ہاسے چھوڑ بھی تا چندر خاص میرا ڈاڈا پردادا ابو چاچا سب ناری سوری کا ہے سب لوگ دیکھتا ہے بھائی جان ہے حیدر علی ہے اے بوجلا ہے اے اسد ہے سب لوگ دیکھتا ہے بھائی اس کو شادیوں پہ بلائے گا ابھی فائدہ ہوا بہت فائدہ ہوا نرسر میں کہتا ہوں میرے سب سے پیچھے جا رہے ہیں اس لیے کہ ابھی ہماری جو نوجوان نسل ہے یہ نرسر سے تھوڑا وہ دور ہے جو سارے جو ہیں یہ گانے سنتے ہیں یا انڈیا کا ہو یا بہر کا ہو یہ جو ہے وہ نرسر کو سمجھتے بھی نہیں ہیں شاعر چوک زیادہ اگر تعلیم یافتہ بتنو آنی جوائیں الفاظ بتنو بڑا نرس اور مزے ترقی دیا اس کو مطلب ہے یہ کام کرنے جا رہی ہے اور تو اس کو میرے خیال میں پریزرو کرنے سے بلوچی کو بہت فائدہ ہوگا اور پھر ہمیں ہماری زبان کی جو ترقی جو ترویج اور پھر جو دوسرے لوگ مطلب ہے ہماری زبان کے متعلق جانیں گے ظاہر ہے کوئی ہمیں پڑھے گا کوئی ہمیں سنے گا تب اس کی توجہ بڑھے گی ہماری جانب